كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. صدق الله مولانا العظيم. محترم سامعین کرام, بزرگوں اور دوستوں, خواتین اسلام, ماں اور بہنوں, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ایک مرتبہ پھر ہم نماز تراویح کے بعد قرآن کریم کی تذکیر, قرآن کریم کے پیغام کو سننے کے لیے یہاں پر جمع ہوئے ہیں. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں اور خوشخبری دیتا ہوں ان لوگوں کو, اور یہ خوشخبری میں نہیں دے رہا بلکہ اللہ رب العالمین قرآن کے اندر ان ایمان والوں کے لیے یہ خوشخبری دیتے ہیں کہ جو لوگ اللہ کے دین کے لیے اپنی جان, اپنا مال, اپنا وقت صرف کرتے ہیں, الحمدللہ ثم الحمدللہ یہاں موجود لوگ تو مستقل مزاجی سے یہاں پر شرکت کر رہے ہیں, قابل مبارکباد ہیں کہ اللہ رب العالمین نے اس مادی دنیا کے اندر ہمیں یہ توفیق بخشی کہ ہم رمضان المبارک کے ان بابرکت ایام میں نہ صرف اللہ رب العالمین کے احکامات کو بجا لاتے ہوئے روزوں کا اہتمام کرتے ہیں, نمازوں کا اہتمام کرتے ہیں اور تراویح کا اہتمام کرتے ہیں, اور اس کے بعد پھر گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹے کے لیے ہم اس قرآن کو سمجھنے کے لیے یہاں پر وقت دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس قرآن کریم کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا یہاں پر بیٹھنا اپنے دربار میں قبول فرمائے. سورہ بقرہ کا سلسلہ ابھی جاری ہے اور آخری دو تین رکوع یہاں پر ہم اس کا ترجمہ اور اس کی کچھ وضاحت مختصرا یہاں پر رکھیں گے. اللہ رب العالمین قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں مان لائے ہو جو مال تم نے کمائے ہیں اور جو کچھ ہم نے زمین سے تمہارے لیے نکالا ہے اس میں سے بہتر حصہ راہ خدا میں خرچ کرو, ایسا نہ ہو کہ اس کی راہ میں دینے کے لیے بری سے بری چیز چھانٹنے کی کوشش کرنے لگو, حالانکہ وہی چیز اگر کوئی تمہیں دے تو تم ہرگز اسے لینا گوارا نہ کرو گے الا یہ کہ اس کو قبول کرنے میں تم اغماض برت جاؤ. تمہیں جان لینا چاہیے کہ اللہ بے نیاز ہے اور بہترین صفات سے متصف ہے. دراصل معاملہ یہ تھا کہ انصار مدینہ میں سے کچھ لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ردی کھجوریں اور نکمی کھجوریں صدقے کے طور پر پیش کی. بہرحال انہیں قبول تو کر لیا گیا اور تقسیم بھی کر دیا گیا, لیکن یہ بات اللہ کے رسول کو بھی ناگوار گزری اور خود اللہ رب العالمین نے بھی ان آیات مبارکہ کے اندر واضح طور پر یہ حکم دیا کہ تم جو بھی مال اللہ کی راہ میں پیش کرتے ہو پہلے تو اس بات کو اپنے ذہن میں رکھو کہ یہ مال تمہارا نہیں ہے بلکہ اللہ رب العالمین کی طرف سے عطا کرتا ہے, اور اللہ رب العالمین کی طرف سے دیے گئے مال میں سے تم اللہ ہی کی راہ میں
جب اپنے مال کو نکالتے ہو تو کوشش کرو کہ اپنا وہ مال اللہ کی راہ میں پیش کرو جو تمہیں محبوب ہے. ایسا مال اللہ کی راہ میں پیش نہ کرو کہ جو تم خود اپنے پاس رکھنا پسند نہیں کرتے, اور اگر کوئی تمہیں دے تو تم اس کو لینا پسند نہیں کرتے بلکہ برا مانتے ہو. اس کے ایک اور مطلب بھی ہو سکتا ہے جس کے بارے میں مفسرین نے اشارہ کیا ہے کہ اللہ کی راہ میں جو مال خرچ کیا جائے وہ طیب ہونا چاہیے, پاک ہونا چاہیے, حلال مال میں سے ہونا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ تم نے جو حرام مال کمائے ہیں وہ تم اللہ کی راہ میں پیش کرو. سود کھانے والے, حرام کھانے والے, رشوت کھانے والے اگر یہ سوچتے ہیں کہ ہم جو یہ حرام مال کما رہے ہیں اس میں سے اگر کچھ اللہ کے راہ میں نکال دیں گے, غریبوں کی مدد کر دیں گے, کچھ مسجدیں بنوا دیں گے, کچھ مدارس بنوا دیں گے, اور اس طرح ہمارے یہ حرام مال کا کمانا یہ حلال ہو جائے گا, تو اللہ رب العالمین کا اشارہ اس بات کی طرف بھی ہے کہ تم اللہ کی راہ میں جو مال پیش کرو اس میں اس بات کا خیال رکھو کہ وہ مال پاک ہے. ناپاک مال اور حرام مال اللہ کی راہ میں پیش نہ کرو. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ طیب ولا یقبل الا طیبا, اللہ تعالیٰ پاک ہے اور صرف پاک مال کو ہی پسند کرتا ہے, ناپاک مال اور ردی مال اور نکما مال جو ہے وہ اللہ کی راہ میں پیش نہ کرو. ابھی ہم تیسرے پارے پر ہیں, انشاءاللہ ہم چوتھے پارے پر بھی کل پہنچیں گے. چوتھے پارے کا جو آغاز ہو رہا ہے آپ سب اس بات کو جانتے ہوں گے, اس میں بھی اللہ رب العالمین نے اسی بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, جان رکھو کہ تم نیکی کو ہرگز نہیں پہنچ سکتے. لن بالکل نفی کرنے کے لیے آتا ہے, لن تنالوا البر, تم حقیقی نیکی کو پہنچ ہی نہیں سکتے. حتی یہاں تک کہ تنفقوا مما تحبون, تم اللہ کی راہ میں وہ مال خرچ نہ کرو جو تمہیں سب سے زیادہ محبوب, اپنے پسندیدہ اور اپنے محبوب مال کو اللہ کی راہ کے اندر پیش کرنا جو ہے یہ اللہ رب العالمین کے شائع نشان ہے, اور اللہ کے دین کے لیے جو مال نکالا جائے اس میں اس بات کا خیال رکھا جائے. حالانکہ وہی چیز اگر کوئی تمہیں دے تو تم ہرگز اسے لینا گوارا نہ کرو گے, الا یہ کہ اس کو قبول کرنے میں تم اغماز برت جاؤ. تمہیں جان لینا چاہیے کہ اللہ بے نیاز ہے اور بہترین صفات سے متصف ہے. پچھلے ہی سال کا واقعہ ہے کہ زلزلہ اور طوفان کا جب معاملہ پیش آیا تو ہم نے دیکھا کہ بہت سارے لوگ جو اللہ کے راستے میں کوششیں کر رہے تھے, محنت کر رہے تھے, مال جمع کر رہے تھے, کیمپ لگا کر بیٹھے ہوئے تھے, 80% مال وہ آ رہا تھا جو گھروں میں کچرے کی صورت میں رکھا ہوا تھا. جب اپیل کی گئی کہ کپڑے کی ضرورت ہے, کمبل کی ضرورت ہے, خوراک کی ضرورت ہے, اجناس کی ضرورت ہے, دوائیوں کی ضرورت ہے, تو لوگوں نے وہ دوائیاں گھر سے جمع کرنی شروع کر دی جو گھر میں استعمال نہیں ہو رہی تھیں, وہ کپڑے جمع کرنے شروع کر دیے جو استعمال نہیں ہو رہے تھے, وہ میلے کچیلے کپڑے, وہ ردی سے نکالے ہوئے کپڑے, وہ پرانے پھٹے پرانے کمبل اور رضائیاں لا کر ڈھیک کا ڈھیک ٹرک کے ٹرک لا کے بھر کے رکھے. منتظمین پریشان ہو گئے کہ اس مال کو کہاں کھپایا جائے, اگر لے جا کر سیل کرتے ہیں بیچتے ہیں تو کہتے ہیں کہ یہ زلزلہ زدگان اور سیلاب زدگان کا مال بیچا جا رہا ہے, اگر اس کو آگ لگاتے ہیں تو یہ بھی مناسب نہیں, اتنے سارے سامان کو کہاں لے جایا جائے, اگر استعمال کے لیے بھیجتے ہیں تو یہ ان کے شائع نشان نہیں ہے. وہ لوگ بھی کوئی صاحب سربت لوگ تھے جن کے گھر اور جن کے مال اور اسباب بہ گئے ہیں, ان کو پھٹے پرانے کمبل اور کپڑے دینے کے. اس بارے میں بھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ کل ہمارے پاس اگر کوئی مال لے کر آئے, وہ پھٹے پرانے بوسیدہ کپڑے لے کر آئے کہ یہ پہن لو, تو ہمیں خود ناگوار گزرے گا. اسی لیے اللہ رب العالمین نے حقوق العباد کا یہاں پر تذکرہ کرتے ہوئے زور دیا ہے کہ ہمیں اس کا خیال رکھنا چاہیے.